बीच में जो चेयर खाली है, बीच में जो चेयर खाली है वो फुल कर दो। दस बार सलात पढ़ सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا أغثنا يا رسول الثقلين أنت حق منيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أنزله المنزل المقرب عندك يوم القيامة يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا الله يا كريم يا الله يا جبار يا الله يا ستار يا الله يا غفار يا الله اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مولا اس محفل پاک کو اس ذکر کی مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کے پڑھنے میں جو بے ادبی ہوئی جو خامی و غلطیاں ہوئی اسے معاف فرما یا اللہ ہم سب گنہگار ہیں جان بوجھ کر گناہ کرنے کے عادی ہو چکے ہیں مولا ہمارے گناہ کرتے کرتے ہمارے دل بالکل سیاہ اور کالے ہو چکے ہیں یا اللہ ہمارے گناہ سمندر کے پانی سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں رمل کے ذرات سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں اے اللہ شجر کے وراغ سے بھی ہمارے گناہ زیادہ ہو چکے ہیں یا اللہ ہم بھول کر نہیں غلطی سے نہیں بے علمی سے نہیں جان بوجھ کر حرام کام کرنے کی عادت پڑ چکی ہے یا رب العالمین سارے گناہوں کا بوجھ لے کر یا اللہ ہم سب تیری بارگاہ میں حاضر آئے ہیں یا رب العالمین تو نے فرمایا ہے ولو انہم ظلموا انفسہم جاؤکا یا رب العالمین اسی آیت مقدسہ پر عمل کرتے ہوئے یا اللہ و رسول جس کے وسیلے سے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی ہے جن کے وسیلے سے نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے سے لگی ہے جن کے وسیلے سے ابراہیم علیہ السلام پر آگ گلزار بنائی گئی ہے یا اللہ اسی رسول عاظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ جو ہماری مغفرت کے لیے ساری ساری رات رو رو کر ہماری مغفرت کی دعا کرتے تھے یا اللہ اسی رسول کے وسیلے سے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو معاف فرما ہمارے غلطیوں کو معاف فرما یا اللہ گناہ کرنے کی جو بدترین عادت پڑ چکی ہے اس عادت سے بچنے کی توفیق عطا فرما اس خسرت سے بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم کو حرام سے بچا ہم کو کفر سے بچا ہم کو شرک سے بچا ہم کو کبر سے بچا ہم کو تکبر سے بچا ہم کو حسد سے بچا اے اللہ ہم کو تہمت سے بچا جس قول و فعل و عمل سے تو ناراض ہوتا ہے جو عادت و اطوار حرام اور ناجائز ہیں ان تمام بری عادتوں سے اور خصلتوں سے ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم گناہ کرنے کی عادت پڑ چکی ہے اس بدترین گناہ بعد سے باز رہنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین یا اللہ بالخصوص ہم نماز سے دور ہو چکے ہیں مساجد سے دور ہو چکے ہیں
چکے ہیں، علماء کی صحبت سے دور ہو چکے ہیں، یا رب العالمین امام علی مقام سید امام اعظم ابو حنیفہ کے سجود کا واسطہ، یا اللہ ان کی آخری سجدے کے واسطہ ہمیں سجدے کی لذت سے آشنا فرما، سجدے کی لذت عطا فرما، سجدے کی محبت عطا فرما، سجدے کی تڑپ عطا فرما، سجدے کا شوق عطا فرما۔ یا رب العالمین آج تک جتنی نمازیں عمدن یا ازہون جم سے قضا ہوئی ہیں، ایک ایک نماز کا حساب لگا کر اسے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ یا رب العالمین ہمارے والدین تیرے نعمت ہم میں سے جن کے بھی والدین اس فانی دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، مولا ان کی قبروں پر ان کی اپنی خاص رحمت نازل فرما، یا اللہ اپنی برکتوں کو نازل فرما، ہمارے والدین کو عذاب قبر سے بچا، عذاب حشر سے بچا، عذاب جہنم سے بچا۔ یا حی یا اللہ جب ہمارے والدین کریمین اپنی اپنی قبر سے باہر آئے تو ان کی کتاب ان کے نام اعمال ان کے دہنے ہاتھ میں عطا فرما، محشر کی گرمی میں محشر کی تمازت میں صاحب کوثر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معصوم ہاتھوں سے کوثر کا جام پینا نصیب فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ ہم میں سے جن کے بھی والدین بقید حیات زندہ سلامت ہیں، مصطفیٰ جان رحمت کے والدین کا واسطہ ہمارے والدین کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرما، عزت کے ساتھ برکت عطا فرما، عافیت کے ساتھ برکت عطا فرما۔ یا اللہ بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو والدین کا ادب نہیں کرتے ہیں، ان کے دل کو دکھاتے ہیں، اپنی زبانوں کے سامنے دراز کرتے ہیں، یا قیوم یا اللہ اس محفل دعا میں ایسا کوئی نوجوان شریک ہے تو اس نوجوان کو توبہ کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس محفل میں آنے والے اپنے دل میں درد لے کر آئے ہیں، خواہشات لے کر آئے ہیں، بیماریوں کا بوجھ لے کر آئے ہیں، قرض میں ڈوب کر آئے ہیں، یا اللہ سب مجبور اور مظلوم افراد کی تعداد یہاں زیادہ آئے، اسی یقین کے ساتھ آئے ہیں، اسی ہی ایمان کے ساتھ آئے ہیں، یہ خیالات لے کر آئے ہیں، ذکر کی محفل دعا قبول کی جاتی ہے، ہماری مرادیں بر آتی ہیں، ہمیں شفا نصیب ہوتا ہے، ہم کو سکون میسر آتا ہے۔ یا رب العالمین ان کے امور ان کی نیتوں کی لاج رکھ لے، یہاں جو بیمار آئے ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما، ان کو شفا کاملہ عطا فرما۔ یا رب الخصوص ایڈس جیسی موذی بیماری میں گرفتار سر افراد بھی دعا کے واسطے لگاتار اس ذکر کی محفل کو نہیں چھوڑتے، دور و دراز کا سفر کر کے اس محفل دعا میں شریک ہو رہے ہیں، اے اللہ اس موذی مرض کے بیماروں کو مکمل شفا عطا فرما، مکمل صحت عطا فرما، کینسر کے بیمار بھی دعا کے واسطے وصیت کیے ہوئے ہیں ان کو مکمل شفا عطا فرما، بہت سارا بے اولاد ہیں جو ایک ایک اولاد کے لیے ترستے ہیں، یا رب العالمین بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ بہت سارے قرض میں ڈوبے ہوئے اپنی پریشانیاں لے کر قرض سے نکلنے کے راستے کی امید لے کر اس محفل دعا میں شریک ہیں، یا رب العالمین حبیب محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے جو قرض دار اس محفل دعا میں شریک ہے اسے قرض سے نکلنے کے راستے پیدا فرما، ان کے رزق میں، کمائی میں، مکان و دکان میں، جائیداد میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ جو ادارے چلانے والے آئے ان سب کے اداروں کو دین دونی برکت عطا فرما، راہ چوری ترقی عطا فرما۔ یا رب العالمین جتنے ماں اس محفل دعا میں شریک ہیں، جتنے بہن اس محفل دعا میں شریک ہیں، یا اللہ ہماری ماؤں کو، بہنوں کو، ازواج اور بیٹیوں کو سیدت النساء خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کے نقش قدم پر چلنے کے شوق عطا فرما۔ یا اللہ برے کلچر سے بچا، ننگی تہذیب سے ہمارے بچیوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جس دن نوجوان شریک ہیں، یہ نوجوان ہماری آبرو ہیں، ہماری جماعتوں کی طاقت ہیں، ہماری مسجدوں کی خوبصورتی ہے، بوڑھے باپ کا سہارا ہے، لیکن مولا آج کے نوجوان بری صحبت میں گرفتار ہو چکے ہیں، برے دوستوں میں گرفتار ہو چکے ہیں، دنیا داری میں ملوث ہو چکے ہیں، نہ ان کو ماں باپ کا خیال ہے، نہ مسجدوں کا خیال ہے، نہ علماء کی صحبت کا خیال ہے، کہاں کیا۔ یا رب العالمین ایسے نوجوانوں کو توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمارے نوجوانوں کو بری دوستوں سے بچا، برے کلچر سے بچا، بری عادتوں سے بچا، برے دوستوں سے بچا، برے عقائد سے بچا۔ یا اللہ جہاں برائی ہے اس برائی سے ہمارے بچوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ
ہمارے نوجوانوں کے دل میں تو اپنا ڈر پیدا فرما، اپنی خشیت پیدا فرما، اپنے نبی کی محبت پیدا فرما یا رب العالمین۔ بہت سارے چھوٹے چھوٹے بچے اس محفل دعا کی زینت بنے ہوئے ہیں، یا اللہ ان بچوں کے علم عطا فرما، دین اور دنیا کی برکات عطا فرما۔ یا اللہ اس محفل دعا میں اس سارے متعلم شریک ہیں، یا اللہ تمام متعلموں کو اخروی عالم بنا، یا اللہ ان کے علم میں برکت عطا فرما، عمر میں برکت عطا فرما، یا داشت میں برکت عطا فرما، جو پڑھتے اپنے ذہن محفوظ ہونے کی قوت عطا فرما، جتنے علماء جتنے حفاظ اس محفل دعا میں شریک ہیں یا رب العالمین، ان تمام علماء کی عمر میں، عزت میں، یا داشت میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ جتنے علماء یا نصیحت کیے ہوئے ہیں، بالخصوص علامہ محمد ازہری نے حضور امام اعظم ابو حنیفہ کی جو سیرت طیبہ بیان کی ہے، مولا ہم سب کو امام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، امام کے ڈر کا واسطہ ہم سب کو تیرا ڈر عطا فرما، امام کے خشیت کا واسطہ ہم کو تیری خشیت عطا فرما، امام پر دین پر چلنے کا واسطہ ہم سب کو دین پر چلنے کا ڈھنگ عطا فرما، امام کی دینی خدمات کا واسطہ ہمیں دین کی خدمت کا سلیقہ عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ روئے زمین پر جتنی بیماریاں پائی جا رہی ہے، کینسر ہے، جنون ہے، جنون جزام ہے، برس ہے، ان تمام خطرناک بیماریوں سے تو ہی بچانے والا ہے، یا رب امام کے وسیلے سے اس جملہ بیماریوں سے ہماری حفاظت فرما، ہماری حفاظت فرما، ہماری حفاظت فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ جتنے لوگ آئے ہیں ان سب کو نبی کا سچا عشق عطا فرما، یا جتنے آئے ہیں ان سب کو نبی کی محبت عطا فرما، ان سب لوگوں کو مدینہ جانے کی توفیق عطا فرما، مدینہ کی حاضری نصیب فرما، ان کو حج عطا فرما، ان کو عمرہ عطا فرما۔ یا اللہ کم سے کم خواب ہم سب کو مکہ مکرمہ کی زیارت نصیب فرما، مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما، مرنے سے پہلے صاحب مدینہ حبیب و محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم کو خواب زیارت نصیب فرما، خواب زیارت نصیب فرما۔ یا رب العالمین، جس کام سے تیرے محبوب کو خوش ہوتی خوشی ہوتی ہے وہی کام کرنے کی توفیق عطا فرما، جس کام سے تیرے محبوب کے قلب کو اذیت ہوتی ہے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ اس محفل دعا بہت سارے آئے ہیں، جب بچوں کی شادی نہیں ہوتی ہے، خواہشات لے کر، تمنائیں لے کر آئے، ان کو نیک صالح جوڑے عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ بہت سارے کمزور آئے ان کو توانائی عطا فرما، بیمار آئے ہیں ان کو شفا کامل عطا فرما، بہت سارے نوجوان بچے ہیں ان کو روزی نہیں ہے، کام نہیں ہے، نوکریاں نہیں ہے، پریشان ہو کر ذکر کے محفل میں آئے ہوئے ہیں، دو دو تین دن وہاں برانے کی نیت کیے ہوئے، یا اللہ یہ ذکر جلا لیا، اسے پاکا کیا ہوا ذکر ہے، یا اللہ سید الذاکرین شیخ عبد القادر جیلانی کا واسطہ ہے، اس محفل میں جتنے بے روزگار ہیں ان کو روزگاری عطا فرما، ان کو نوکری عطا فرما، ان کے رزق میں برکت عطا فرما، جتنے کاروبار کرنے والے آئے ہیں سب کے کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ، یا رب العالمین، حضور علیہ السلام کے وسیلے سے ہم سب کو دین کی خدمت کے لیے لمبی عمر عطا فرما، کینسر عام ہو چکا ہے، جزام عام ہو چکا ہے، برس عام ہو چکا ہے، جتنی بیماریاں مولا جسم کے بیرونی اعضاء کو، جسم کے اندرونی اعضاء کو، ایک ایک چھوٹے چھوٹے اعضاء کو بھی یا اللہ صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما، بغیر صحت کے، بغیر تندرستی کے، بغیر عافیت کے مولا ہم تیرا شکر، تیری عبادت نہیں کر سکتے، تیری عبادت کے لیے، غریب بندوں کی خدمت کے لیے ہم سب کو عافیت کے ساتھ زندگی عطا فرما، عزت کے ساتھ زندگی عطا فرما۔ یا اللہ وہ سر حاسد ہوتے ہیں، یا اللہ فریب پہنچانے والے ہوتے ہیں، نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے، اپنے زبانوں سے، اپنے خیالات سے ہم کو تکلیف پہنچانے کوشش جدوجہد کرتے ہیں، یا اللہ ان سب کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، ان سب کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، حاسدوں کے سامنے عزت عطا فرما، فتین کے سامنے عزت عطا فرما، دشمنوں کے سامنے عزت عطا فرما۔ یا اللہ آج اسلام کے لیے بڑے ایک نازک ٹائم سے گزر رہے ہیں، یا رب العالمین اسلام کے نام پر جتنے کذا فرقے ہیں، دیوبندیت ہے، شیعیت ہے، تبلیغیت ہے، سلفیت ہے، ان سب کے مکر و فریب سے سادہ لوح مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت فرما، مذہب اہل سنت پر استقامت عطا فرما۔ یا اللہ میڈیا
میڈیا کے ذریعے یا ٹی وی چینلوں کے ذریعے، واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے تیرے حبیب کے قلب کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے، تیرے حبیب کے دیوانوں کو چھیڑا جا رہا ہے۔ یا اللہ اسلام کی عزت عطا فرما، اسلام کی عزت عطا فرما، اسلام کی عزت عطا فرما، ہمارے مسجدوں کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، ہمارے خانقاہوں کی حفاظت فرما، ہمارے علماء کی حفاظت فرما، ہمارے قراء کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین، جو بھی بری نیت سے دین کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں مولا، ان کے شر سے اسلام کی حفاظت فرما، ایک تو ہدایت عطا فرما، یا اللہ ہدایت کے قابل نہیں تھے اللہ ان کو، اے اللہ ان کو برباد فرما، ہمارے مسجدوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تیرے حبیب کے دشمنوں سے ہمیں دشمنی کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین ہمیں حبیب کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، حبیب کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو برسر اقتدار ہے، حکومت کرنے والا، کے دل میں اسلام کی محبت پیدا فرما، اسلام کی طرف سے ڈر پیدا فرما۔ یا اللہ آنے والے ایام میں جو انتخابات ہونے والے، رحم کرنے والوں کو، انصاف کرنے والوں کو، یا اللہ ایک دوسرے کا حق، اہل حق حق ادا کرنے والوں کو کامیابی عطا فرما، کامرانی عطا فرما۔ مولا جتنی برائی آ رہی ہے، جتنے مہنگائی آ رہی ہے، جتنے نئے نئے قانون آ رہے ہیں، یہ سب ہمارے بدعملی کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے ہاتھوں کی کرتوت ہے، ہماری کمائی کا سلا ہے۔ مولا پہلے ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق عطا فرما، اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق عطا فرما، حرام سے، بدعات سے، خرافات سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، القادسہ کے نشر و اشاعت کے لیے ملک کے مختلف علاقوں میں لوگ ہماری مدد کر رہے ہیں، یا اللہ ان کے ہدیے کو قبول فرما، ان کے صدقات کو قبول فرما، ان کی محنتوں کو قبول فرما۔ یا اللہ یہی ہے، قطر ہے، بحرین ہے، دبئی ہے، سعودیہ ہے، عمان ہے، کویت ہے، مختلف علاقے میں القادسہ کی شاخیں موجود ہیں، اے اللہ ہر علاقے میں کمزور افراد ہی اے اللہ القادسہ کا تعاون کر رہے ہیں، اے اللہ ہر ایک کو ترقی عطا فرما، ہر ایک کو برکت عطا فرما، ہر ایک کو نبی کی محبت عطا فرما، ہر ایک کو دین کی خدمت جو کر رہے ہیں، ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ میرے مولا چھوٹے چھوٹے شہر میں مولا چھوٹی آبادی رہتی ہے، ہماری جماعت کے بچے بچے کی ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے بچے بچے کی ایمان کی حفاظت فرما۔ یہ چھوٹا سا شہر یہ قریہ ہے، مولا بد مذہب کے شر سے محفوظ ہے، دیوبندیت کے شر سے محفوظ ہے، سلفیت کے شر سے محفوظ ہے۔ یا اللہ تا قیام قیامت یہاں اہل سنت کے بول بالا فرما، یہاں اہل سنت کے بول بالا فرما۔ اسلام کے نام پر جتنے نئے لباس والے آ رہے ہیں، ان سب کو سمجھنے کی اس گاؤں کے بچے بچوں کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے مسجدوں کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین، جتنے مومن مومنات آج تک انتقال فرما چکے ہیں، ہر مومن کی قبر پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما، ہر مومن کی قبر سے عذاب دور کر دے، اندھیرا دور کر دے، وحشت دور کر دے۔ یا اللہ عالم اسلام، پوری دنیا میں جہاں کے مسلمان پریشان حال ہیں، ان کی پریشانی دور فرما۔ بہت سارے مسلمان جیلوں میں بند ہیں، ان کو چھٹکارا عطا فرما۔ جو مسلم بھوکے ہیں، یا ان کو رزق عطا فرما۔ جو ننگے ہیں، یا ان کو کپڑا عطا فرما۔ یا اللہ مسلم، پوری دنیا میں جہاں کے اسلام مسلم پریشانی گزر رہے، سرکار بغداد کے وسیلے سے مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرما۔ میرے مولا ہم سب کو اخلاص عطا فرما، تواضع عطا فرما، تیری رضا کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مرنے سے پہلے خواب میں مدینے والے کی زیارت نصیب فرما۔ سنتے ہیں کہ موت کا وقت بڑا کٹھن وقت ہے، ہم بڑے کمزور ہیں، نحیف ہیں، موت کی سختی، سکرات کا درد ہم سنبھال نہیں سکتے ہیں، ذکر کی برکت سے سکرات کی سختی ہم لوگوں پر آسان فرما، سکرات کی سختی ہم لوگوں پر آسان فرما، سکرات کی سختی ہم لوگوں پر آسان فرما۔ مرنے کے وقت کلمہ نصیب فرما، مرنے کے وقت کلمہ نصیب فرما، آنکھوں کے سامنے مدینے والے کی زیارت نصیب فرما۔ یا اللہ دید ہوتی رہے، دم نکلتا رہے، لب پہ جاری رہے یا نبی السلام، دید ہوتی رہے، دم نکلتا رہے، لب پہ جاری رہے یا نبی السلام۔ یا اللہ اس محفل دعا کو قبول فرما، جتنی ان کی دل میں جو نیک ارادے ہیں، جو خواہشات ہیں، ہم سب کے دلی مقاصد کو پورا فرما، دل ارادوں کو پورا فرما، جب بھی دعا کرے قبول فرما، جہاں بھی دعا کرے قبول فرما، جو اس کے حق میں دعا کرے قبول فرما۔ یا رب العالمین، اس محفل دعا میں جو حاضر ہیں، ان سب کو نبی کا سچا عشق، سچی محبت عطا فرما۔ اللهم نفر بالعلم قلوبنا، واستعمل بتاعتك أبداننا، وخلص من الفتن أسرارنا، واشغل بالعتبر أفكارنا، وقنا شر وساوس الشيطان، واجرنا منه يا رحمن، حتى لا يكون له علينا سلطان. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا، وعلما نافعا، وعملا متقبلا، وقلبا خاشعا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، وفتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح
المسيح الدجال. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. بجاه سيد الانبياء والمرسلين، امين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. مصطفى جان دے رہا.